کسی نے حضور کو سلام دیا تھا کہ یہ سلام اپنی امت کو دے دینا. حضور علیہ السلام نے یہ سلام پھر پوری امت تک پہنچایا, اور اگر آپ تک پہلے نہیں پہنچا تو آج آپ کو سلام وصول کر لیجیے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, معراج کی شب جب میں آسمانوں پہ گیا تھا تو میں ملا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام. فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے مجھے مخاطبہ کرتے ہوئے کہا کہ اے پیارے محبوب, جب آپ واپس جائیں گے تو اپنی امت کو میرا سلام دینا. اور حضور نے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ یہ سلام امت کو پہنچا دیا. تو جن تک ابھی تک نہیں پہنچا تھا آج ان تک یہ سلام پہنچ گیا. تمہیں مبارک ہو, تمہیں حضرت ابراہیم نے سلام بھیجا, اور سلام بھیجا بھی حضور کے ہاتھوں. اللہ اکبر, کتنے خوش نصیب ہو تم کہ تمہیں حضرت ابراہیم سلام بھیجے اور سلام لے کر آنے والے حضور ہوں. اللہ اکبر. تو یہ ہمارا اعزاز ہے کہ ہمیں یہ اعزاز ملا. میری خوش قسمتی میں تیرا امتی, یہ میرا اور آپ کا مقدر کہ ہم حضور کے امتی ہیں, ہمیں نبیوں کے سلام آ رہے ہیں. تو کہا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہنا, اور انہیں میری جانب سے ایک پیغام بھی دینا, یہ خبر بھی دینا. اور وہ خبر کیا ہے سنو, جنت کی جو مٹی ہے وہ بڑی پاکیزہ ہے, اور وہاں کا پانی بڑا میٹھا ہے, کھیت بڑے زرخیز ہیں, جو بھی بیج لگاؤ فوراً اگ جاتا ہے. تو جو زرخیز زمین ہوتی ہے تو پھر کسان چاہتا ہے کہ اس میں کچھ ڈال لے. وہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں کہ وہ زمین وتر میں ہوتی ہے, تو بیج ڈالو گے تو جلدی اگے گا. پانچ بیج ہیں جو وہاں بو گے تو وہاں خوبصورت گلاب کھلیں گے, وہاں خوبصورت چمن آباد ہو جائے گا, وہاں تمہارا اپنا باغ ہوگا. اس میں سبحان اللہ کے کچھ بیج ڈال دو, کچھ الحمدللہ کے بیج ڈال دو, کچھ لا الہ الا اللہ کے بیج ڈال دو, کچھ اللہ اکبر کے بیج ڈال دو, کچھ لا حول ولا قوت الا باللہ کے بیج ڈال دو. کہا کہ کھیت تیار ہے, سہاگا لگا ہوا ہے, زمین وتر میں ہے, پانی وافر ہے, مٹی اچھی ہے, موسم خوبصورت ہے, انہیں جا کے میرا سلام دینا, اور انہیں کہنا کہ بس بیج ڈال لو اور یہ بیج تمہارے پاس موجود ہے. اور اب بھی اگر کوئی بیج نہ ڈالے, اقبال نے کہا تھا نا, موسم اچھا پانی وافر مٹی بیج رخیز, موسم اچھا پانی وافر مٹی بیج رخیز, جس نے اپنا کھیت نہ سینچا وہ کیسا دہقان. تو کہا کہ یہ پانچ بیج تمہارے پاس رکھے ہوئے ہیں, اور یہ بیج ہمیں ہمارے حضور نے دیے. کہا بیج تمہیں دیے ہیں, کھیتی فرشتوں نے تیار کر دی ہے, باغ اچھا ہے, اور یہ پکی بات ہے تم بیج ڈالو گے تو فصل اگے گی. اور وہاں ہوائیں چل رہی ہیں کستوری کی مہک سے, مشک بار ہوائیں. تو اب تمہاری مرضی ہے کہ تم بیج لگاتے ہو یا بیج نہیں لگاتے ہو. تو کہا کہ یہ حضرت ابراہیم نے پیغام بھیجا ہے آپ سب کے لیے, حضور کی وساطت سے یہ پیغام آیا ہے کہ جنت کی مٹی تیار ہے اور سہاگا لگا ہوا ہے, پانی بالکل تیار ہے, اور کھیت بھی ہموار ہے, بس آپ نے جو ہے وہ چھڑکاؤ کرنا ہے بیج کا. اور یہ بیج پانچ ہیں, اگر تم ڈال لو گے تو فصل اگ جائے گی, موج کرو گے, کبھی دعائیں دو گے, کہ کسی نے کوئی نسخہ بتایا تھا. تو یہ پانچ بیج کون سے ہیں؟ سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, لا حول ولا قوت الا باللہ. تو یہ پانچ بیج بونے کے لیے ہی تو ہم یہاں آئے ہیں. ہم گھر بار چھوڑ کے اس لیے آئے نا, گھر والے پوچھتے ہو کدھر جا رہے ہو, ہم کھیتی باڑی کرنے جا رہے ہیں, ہم کچھ بیج لگا کے آئیں گے انشاءاللہ. پھر جب وہ اگیں گے, بڑے ہوں گے, تو جنت میں آپ کو بھی اس کی چھاؤں میں بٹھائیں گے. تو انہوں نے کہا ہوگا جاؤ تم بھی کھیتی باڑی کرو, تو پیچھے سے ہم بھی فارغ نہیں ہیں, ہم بھی انشاءاللہ بیج گاڑیں گے. تو پڑھیے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة